नमस्कार नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में आऊँ अवां जी मेज़बान फ़हमी दारियास। हिन प्रोग्राम में असी इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, असां सां गॾु अॼु जेको आहे पास्टर गज़ाला मौजूदु आहे ऐं हुननि खे पाण पंहिंजे प्रोग्राम में वेलकम कंदासीं। तो पास्टर गज़ाला, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, और क्रिसमस की तैयारियां चल रही हैं, उसके बावजूद भी आपने हमें टाइम दिया, तो उसके लिए हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। हम चाहेंगे कि हम हमारे देखने वालों के आपकी जो जदोजहद है उसके हवाले से बात करें और उन पहलुओं पे रोशनी डालें और जो ज़ाहिर है आप समझती हैं कि मुझे उन ख़वातीन और या उन लड़कियों को बताना चाहिए जो इसके बाद जो है उनको हिम्मत आए। तो सबसे पहले हमारे देखने वालों को ये बताइएगा पास्टर कि आप जो है इस एक्टिविज़म की इब्तदा आपने कैसे की, कब की और कहाँ से की? पहले तो मैं शुक्रिया अदा करती हूँ आपका कि आपने ये मुनासिब जाना कि जो जिद्दोजहद हम करते हैं माशरे में एक पॉजिटिव चेंज लाने के लिए कि आप उसको आवाम के सामने लाएं। तो जो आपका सवाल है एक्टिविज़म की इब्तदा कैसे हुई, तो एक्टिविज़म तो मैं शुरू से ही बहुत ज़्यादा जोशीली थी। एक दिलचस्प बात बताऊंगी कि मैं 10th क्लास में थी और आपको पता है हमारे यहाँ औरतों को दबा कर रखा जाता है, लड़कियों को और मर्दों को ज़्यादा अहमियत दी जाती है। तो लड़के हर गर्मियों में बाल शेव करवा लेते हैं, बॉल्डी हो जाते हैं, टिन करवा लेते हैं। तो अब लड़कियों को तो बाल कटवाने के लिए भी पहले इजाज़त चाहिए और बड़ी तगदो करना पड़ती है। तो मुझे बहुत उलझन होती थी कि लड़कियों को क्यों इख्तियार नहीं है कि अपने बालों के ऊपर भी वो फ़ैसला नहीं कर सकती। तो मैंने 10वीं क्लास में अपना पूरा शेव करवा लिया था, बॉल्डी हो गई थी पूरी। अच्छा। सिर्फ ये करने के लिए कि लड़की को भी इख्तियार है कि अगर वो बॉल्डी होना चाहती है, टिंड करवाना चाहती है, तो वो क्यों ना करवाए, क्यों ना वो अपने बालों को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रखे। तो ये तो मैं 10th क्लास की अपनी आपको बात बता रही हूँ, स्कूल की। लेकिन उसके बाद फिर पढ़ाई होती रही, उसमें भी कुछ ना कुछ ये था कि जोशीले तो थे हम। लेकिन 2005 में एक बड़ा अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ मेरे साथ कि मैं एक जगह एडमिनिस्ट्रेटर थी और उस ब्रिंटन कैरी गर्ल्स हॉस्टल, इसका ज़िक्र बहुत ज़्यादा अखबारों में, और उस वक्त 11 अप्रैल 2005 की बात है, उस जगह को बेचा गया और वहाँ पर मुझे सरेआम दिन दिहाड़े तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। और उल्टा अच्छा वो हमला मुझ पे करके मुझ पर दबाव डाला जा रहा था कि उस जगह की जो फ़रोख्त है उसके कागजात को मैं साइन कर दूं ताकि इल्ज़ाम मुझ पर आए, क्योंकि मैं एडमिनिस्ट्रेटर थी वहाँ पर। लेकिन मैंने बहुत तशद्दुद सहा, बहुत तकलीफ़ उठाई, लेकिन मैंने कहा था मैं मर जाऊंगी लेकिन मैं किसी पेपर पर साइन नहीं करूंगी। तो ये जो 11 अप्रैल 2005 में मेरे साथ अंधोनाक वाक़या हुआ, उल्टा फिर जब ये मीडिया पे रिपोर्ट हो गया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो हुआ ये कि उल्टा मेरे ऊपर ही एक FIR कटवा दी गई पुलिस लेडी की तरफ से कि वो मुझे टर्मिनेशन लेटर देने आई थी और वो प्रेग्नेंट थी और मैंने उसको मारा और उसका मिसकैरेज हो गया, कत्ल की FIR मेरे ऊपर कट गई। तो वहाँ से फिर एक और जो कहते हैं ना कि शिद्दत आ जाना आपकी जंग में या आपकी जिद्दोजहद में, क्योंकि मुझे ही इतना बड़ा मेरे ऊपर जुल्म हुआ और उल्टा मेरे ऊपर FIR काट दी गई थी। और बहुत हाई लेवल पर इसकी इन्वेस्टिगेशंस हुई और फिर बड़ी तवील जिद्दोजहद के बाद वो केस फिर C क्लास में वो ख़त्म हुआ कि झूठा केस है जो मेरे ऊपर किया गया, और जिन्होंने मेरे साथ किया था 6 माह की जिद्दोजहद के बाद उन लोगों पर FIR कटी थी। बस उसके बाद फिर ये क्या था कि मैं थी और पुलिस थी और FIRs थे। कोई ये बात भी शायद आपके लिए भी नहीं होगी कि मैंने कोई 85 केसेस कोर्ट्स के अंदर भुगते हैं।
جس میں سے 9 تو FIRs ہی تھیں جو ڈائریکٹ FIRs تھی، جن میں سے 3 توہین رسالت کے جھوٹے مقدمات کیے گئے تھے ہم پر، وہ سارا کچھ ریکارڈ پہ ہے۔ تو وہاں سے جب میں ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ خاتون، میں نے ماسٹرز کیا ہوا تھا اکنامکس میں، پھر میں نے 4 سال کا عالمہ کا کورس کیا تھا، MDiv کیا تھا، تو میرے لیے یہ ایک بہت چیلنجنگ سچویشن تھی کہ میں جو اتنی پڑھی لکھی خاتون ہوں، چیزوں کو سمجھتی ہوں، جب مجھے اتنا زیادہ وکٹمائز کیا جا رہا ہے، مجھے اتنا زیادہ میرے خاندان کو تشدد کا اور جھوٹے مقدمات کا نشانہ بنایا جا رہا، تو پھر وہ لوگ جو بالکل ہی ان پڑھ ہیں، جو تو کچھ پڑھ بھی نہیں سکتے، جو کچھ چیز کو لکھ نہیں سکتے، تو وہاں سے جب اس وقت لوگوں نے میرا ساتھ دیا، جب مجھ پر ظلم ہو رہا تھا 11 اپریل 2005 کو، سول سوسائٹی نے بہت زیادہ ساتھ دیا، تو پھر اب مجھ پر قرض تھا کہ میں اس قرض کو ادا کروں اور ان لوگوں کی آواز بنوں جو بالکل ہی ان پڑھ ہیں، قانون سے واقف نہیں ہیں، وہ معاشی طور پر بھی پھنسے ہوئے ہیں، وہ مذہبی طور پر بھی پھنسے ہوئے ہیں، سماجی طور پر بھی پھنسے ہوئے ہیں، سیاسی طور پر بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ تو پھر میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے ان کی آواز بننا ہے۔ اس طرح میری پھر ایکٹیویزم میں 2005 کے بعد پہلے اپنی ذات کے لیے جد و جہد کرنا پڑی، پھر لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے، ان کو آواز دینے کے لیے، ان کے لیے میں آواز بنی۔ پاسٹر غزالہ، ہمیں یہ بتائیے ہمارے دیکھنے والوں کو کہ ایک تو آپ پاسٹر کیسے بنی، دوسرا یہ ہے کہ بطور فیمیل پاسٹر کو آپ کو کس قدر جو ہے وہ تسلیم کیا گیا ہے؟ دیکھیں، پاسٹر بننا بھی، جب ایک تو میں نے بتایا کہ بہت سی جگہوں پر جب جا کر مجھے بات کرنا ہوتی تھی تو مجھے کوئی ایک اتھارٹی بھی چاہیے تھی۔ کورس تو میں نے کیا ہوا تھا، لوگ مجھے بطور عالمہ بھی جانتے تھے، لیکن ایک باقاعدہ اتھارٹی لینا، تو اس کے لیے پھر جس چرچ سے میرا تعلق ہے، چرچ آف پاکستان، وہ وومن آرڈینیشن یا عورت کو پادری بنانا بالکل ان کے اندر قانون میں اجازت نہیں، بائبل میں ہے، ان کے قانون میں نہیں ہے، کیونکہ وہی معاشرہ ہے کہ عورت کو دبانا ہے۔ تو میری تو زندگی کی جد و جہدی یہ رہی ہے کہ جہاں حقوق سلب کیے جائے اس کے خلاف آواز کھڑی کرنا۔ تو اس کے لیے پھر مجھے اپنا آرڈینیشن کروانا تھا۔ پھر نہ صرف میں نے آرڈینیشن کروایا میتھوڈسٹ چرچ سے، بلکہ پھر میں نے اپنے آپ کو سندھ گورنمنٹ کے ساتھ بھی رجسٹرڈ کروایا، اور میں پاکستان کی پہلی فیمیل پاسٹر ہوں جو کہ رجسٹرڈ پاسٹر ہوں گورنمنٹ کے ساتھ، کہ میں نکاح بھی کر سکتی ہوں، میں جنازہ بھی پڑھا سکتی ہوں، میں اور ساری مذہبی رسومات ادا کر سکتی ہوں۔ مجھے چرچ نے بھی یہ اتھارٹی دی، اور پھر میں نے گورنمنٹ کے ساتھ بھی رجسٹرڈ ہو کر اس کو لیگلائز اور زیادہ فارم کرنے کے لیے۔ تو قبول تو نہیں کیا جاتا آج تک، لوگ اس پہ بحث کرتے ہیں کہ یہ عورت ہو کے پاسٹر کیسے ہو سکتی ہے، جبکہ بائبل اجازت دیتی ہے لیکن معاشرہ اجازت نہیں دیتا، ہمارا جو چرچ ہے وہ اجازت نہیں دیتا۔ تو اس کے لیے بھی نہ صرف میرے چرچ کے اندر ساری فیمیل پاسٹرز ہیں، تو لوگ اکثر کویسچن اٹھاتے ہیں جنازہ کون کرے گا، شادی کون پڑھے گا، مخالفت بھی ہوتی ہے بہت زیادہ، لیکن پھر میں نے 6 اور فیمیل پاسٹرز کو آرڈین کیا، اور لوگوں کے اندر شعور پیدا کرنا شروع کیا، بائبل سے سمجھانا شروع کیا کہ جب بائبل اجازت دیتی ہے تو آپ اس کو، عورت کو کیوں نہیں ایز اے پاسٹر تسلیم کرتے۔ تو مشکلات تو ابھی تک ہیں، لیکن جد و جہد جاری ہے۔ تو غزالہ، آپ نے یہاں پہ بات کی کہ بائبل سے حوالے سے آپ زیادہ تر سمجھاتی ہیں، کتابی حوالے سے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کتابی حوالے سے سمجھانا ہے وہ زیادہ افیکٹو ہوتا ہے، وہ زیادہ سمجھتے ہیں کہ یہ بائبل میں ہے تو یہ جو ہے بالکل اتھینٹک باتیں ہیں؟ دیکھیں، ایک تو عورت کا پادری ہونا، کیونکہ لوگوں کو یہ سمجھ ہی نہیں تھی، پڑھ بھی لیتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ میں نے ایک ٹرانسجینڈرز کے لیے بھی جب کام شروع کیا، تو
जब तक आपको रिलीजियस, क्योंकि जो हमारे यहाँ मजहबी शिद्दत पसंदी बहुत ज़्यादा है। अगर माशरे के अंदर है तो चर्च के अंदर भी मजहबी शिद्दत पसंदी है। तो वो हर चीज़ चाहते हैं बाय द बुक, यानी जो तौरात में, ज़बूर, सहाइफ़ अंबिया और अनाजील में लिखा उसके मुताबिक चलना है। तो फिर मुझे ज़ाहिर है जब तक मैं बाइबल से उस चीज़ को साबित नहीं करूँगी तो मुझे तो वो बागी समझेंगे ना। तो इसलिए शुरू में जब मैं उसके ऊपर तहकीक मेरी भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, फिर मैंने जो अपना थीसिस लिखा वो इसी पर लिखा था कि स्टेटस ऑफ वुमेन इन द बाइबल एंड इन इस्लाम, कि औरत को बाइबल जो है किताब मुक़द्दस कितना बाख्तियार बनाती है। तो यकीनन बाइबल से समझाना उनको मददगार साबित होता है, उनके जहन खुलते हैं और वो तस्लीम करते हैं अथॉरिटी को। गज़ाला साहिबा, हमें ये बताइएगा कि आप जो है ट्रांस के लिए दुआए तकरीब का इंतज़ाम करती हैं, तो क्या इससे पहले जो है वो चर्च पे इजाज़त थी ट्रांस को आने की, या ये पहली दफ़ा हुआ है? नहीं, देखें, इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। पहले अगर ट्रांस जाते भी थे चर्च में तो मर्द उठा के उन्हें बिठा देंगे, जी आप औरतों की तरफ जाएं, औरतें उनको मर्दों की तरफ भेज देंगे और फिर उनको घूर के देखना, वो अनकंफर्टेबल, अगर कभी वो जुरत कर ही लेते थे, अव्वल तो जाते ही नहीं है ना वो चर्च के अंदर, और अगर वो कभी जुरत कर भी लेते थे तो फिर क्या है कि वो अनकंफर्टेबल, वो अगर वो कभी गलती से आगे जाके बैठ गए तो उनको उठा के पीछे बैठ देंगे, आपकी तो ये जगह नहीं है। फिर हमारी बहुत मुक़द्दस सैक्रामेंट है इशाए रबानी, तो ये तो मेरे साथ ख़ुद के भी हुआ कि मैं इनको अपना जो आम चर्च है उस चर्च में 2 ख्वाजा सरा को लेकर गई, उसको कंडक्ट कर रही थी चर्च के अंदर बतौर पास्टर। जब वो कर लिया तो क्योंकि ये ख्वाजा सरा पहली बार मैं इनको चर्च में लेकर गई थी, मैंने उसके बाद उतर कर उनसे पूछा कि आप क्या शायरबानी में शिरकत की आपने? तो जो वुमेनली दिख रही थी उनमें ज़्यादा पता नहीं चल रहा था, उन्होंने कहा जी मैंने शिरकत की, लेकिन जो दिख रही थी वाज़े तौर पर ट्रांस, डायमंड उनका नाम था। तो उन्होंने कहा मैं उठी थी शायरबानी में शिरकत के लिए, लेकिन मुझे चर्च के एक एल्डर ने बिठा दिया कि आप नापाक हैं, आप नहीं शिरकत कर सकते। तो वो इतनी दुखी और मैं भी दुखी हुई कि पाक या नापाक या खुदा जानता या इंसान खुद जानता, दूसरा कौन है किसी को कहने वाला तू पाक है या नापाक है। और इशाए रबानी में तो बिलखुसूस हम पुलपट पर से ये अनाउंस करते हैं, कलाम के अंदर लिखा हुआ है कि कोई नामुनासिब तरीके से इसमें शरीक ना हो, इंसान अपने आप को आज़मा ले, और अगर कोई नामुनासिब तरीके से इसमें शरीक होता है तो बहुत से बीमार हैं और बहुत से मर भी गए। ये बहुत बड़ा ऐलान ऊपर से होता है कलाम में से। और उसके बाद अब आपने फ़ैसला करना है कि आप अपने गुनाहों की तौबा करके उसमें शिरकत करते हैं, या फिर आप गुनाहों के साथ आएंगे तो फिर यकीनन आप बीमार भी होंगे, आप अज़ाब आता है खुदा का। तो मैं कौन होती हूँ? तो फिर जब ये हुआ, शुरू में तो ये था कि 1 ख्वाजा सरा, 2 मैं अंदर कमरे में ही करती थी, फिर जब 6 की जमात हो गई, कमरा छोटा होने लगा, फिर मैंने अपने घर से बाहर करना शुरू किया। तो इनको कबूल नहीं किया जाता, और फ़र्क ये है कि अगर आम चर्च में ये ख़ुद भी कंफर्टेबल नहीं, इन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमें आम चर्च में नहीं लेकर जाएं क्योंकि हम वहाँ कंफर्टेबल फ़ील नहीं करते, वहाँ पर लोग इनको बाइबल को हाथ नहीं लगाने देते हैं, वहाँ पर इनको वर्शिप जो हमारा बहुत अहम हिस्सा है, गा कर हमद करना, नात पढ़ना, वो नहीं करने देते, किताबों को नहीं, मुक़द्दस किताबों को नहीं हाथ लगाने देते। लेकिन ये जो चर्च है इसमें लीडरशिप इनके पास है, गीत ये गाते हैं, तिलावत कलाम खुदाबंदी ये करते हैं, वो दुआएं ये करते हैं, यानी ये ख़ुद सारी जो रिचुअल्स हैं इबादत की ये ख़ुद अंजाम देते हैं। मेरा काम सिर्फ़ ये है कि बतौर लीडर मैं मौजूद होती हूँ और कलाम जो मैं सिखाती हूँ वो मैं ख़ुद सिखाती हूँ इनको। तो आम चर्च तो इसकी इजाज़त नहीं देता। तो ये ना सिर्फ़ मेरा ख़्याल है दुनिया भर में पहला चर्च है ट्रांस का जिसको बाइबल मुक़द्दस में ख्वाजा सरा या यूनख कहा गया है, लेकिन हमारी सोसाइटी में आम तौर पर ट्रांसजेंडर का जो लफ्ज़ है इनके लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये वो ख्वाजा सरा हैं जिनके बारे में जीसस क्राइस्ट ने ख़ुद कहा था कि एक ख्वाजा सरा माँ के पेट से पैदा होती हैं, एक को दुनिया बना देती है और एक ख़ुद अपने आप को बना लेती हैं।
تینوں طرح کی جو کیٹیگریز ہیں جیزس کرائسٹ نے ڈیفائن کی ہیں. متی رسول کی لکھی گئی انجیل مقدسہ کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدسہ، اس کا 19واں باب اور اس کی 12ویں آیت مبارکہ میں. تو بائبل میں بہت ہائیلی ڈیفائن کیا ہوا ان کو، لیکن وہی انفارچونیٹلی یہ بھی اسی معاشرتی سوچ، رسم و رواج اور رسومات کا شکار ہو کر ان کو چرچ کے اندر قبول نہیں کیا گیا تھا. پاسٹر جی ہمیں یہ بتائیے گا، جس طرح سے آپ نے ابھی بتایا کہ ٹرانس جو ہے اب وہ خود مختار ہیں، خود پریچ کرتی ہیں، خود گاتی ہیں، تو ان کی جو فیلنگز کیا ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ بیان کرتی ہیں کہ پہلے ہمیں یہ ساری سہولیات نہیں تھی تو ہم کس طرح سے تھے. تو ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کھلے دل سے آ کے اور اپنی باتیں بتا رہے ہوتے ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہیں اس طرح کی چیزیں؟ دیکھیں یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ ان کو عزت نہیں دی جاتی، ان کو محبت نہیں دی جاتی، ان کو اپنے ہی گھر والے نکال دیتے ہیں نا. تو یہ جب آتی ہیں میں تو ایک ایک ٹرانس کے ساتھ پہلے بیٹھتی ہوں، ان کی کہانی سنتی ہوں جو کہ بہت دردناک ہوتی ہے، اور ان کے ساتھ آنسو بہاتی ہوں. پھر ان کے ساتھ ہم ایک پلیٹ میں کھانا کھاتے ہیں. کھانا تو میں آج بھی ان کے ساتھ کوشش ہوتی ہے کسی نہ کسی ٹرانس کی پلیٹ میں میں خود بیٹھ کے ان کی پلیٹ میں کھانا کھاؤں، الگ سے نہیں میں کھاؤں. کیونکہ جب تک آپ ان کو یہ احساس نہیں دلائیں گے کہ آپ دبے ہوئے نہیں ہیں، آپ پسے ہوئے نہیں ہیں، آپ ریجیکٹڈ نہیں ہیں، آپ لانتی نہیں ہیں، آپ بالکل میرے جیسے ہیں، کیونکہ وہ بہت زیادہ ڈپرائیو ہیں. تو ہر ایک کی کہانی ہے، ہر ایک اب اتنا خوش ہے، وہ تو مجھے گرو، مائی باپ، ماں کیا نہیں کہتے. لائک وہ تو کہتے ہیں اگر آج ہم خدا کی پاک بارگاہ میں بھی آنے کے لائق ٹھہرے ہیں، یا معاشرہ ہمیں تسلیم کرنے لگا، یا خاندان واپس سے تسلیم کرنے لگا، تو یہ آپ کی جد و جہد کی وجہ سے. کیونکہ جب میں نے شروع کیا ان کا چرچ تو میرے اوپر پولیس بھیجی گئی، FIA کو بھیجا گیا، میرے خلاف اپلیکیشنز دی گئیں. اور آج بھی یہ کئی جگہوں پہ یہ پروپیگنڈا ہوتا ہے کہ شاید میں گیز اور لیسبین کو انٹروڈیوس کروا رہی ہوں، یا صدوم اور عمورہ کا گناہ انٹروڈیوس کروا رہی ہوں. تو یہ سادہ عام لوگ ہیں جن کو خدا کی بارگاہ میں آنے سے روکا جاتا تھا. یہی سمجھا جاتا تھا کہ ساری زندگی انہوں نے گناہ میں گزارنی ہے. اب جب خدا کا در کھلا ہے تو یہ خود سے آتے ہیں. کوئی کوئٹہ سے آ رہا ہے، کوئی لاہور سے آ رہا ہے، کوئی بلوچستان سے رابطہ کر رہا ہے. وہ کئی ٹریول کر کے اتنے فاصلے سے آتے ہیں کہ ہم جائیں وہاں جا کر ہمیں قبول کیا جائے گا، ہم اپنے جیسے خواجہ سرا کے ساتھ بیٹھ کے عبادت کریں گے. تو تکلیف مجھے پولیس نے بھی دی، مجھے FIA نے بھی دی، مجھے چرچ نے بھی دی، مجھے ان کے گروؤں سے بھی تکلیف ملی. کیونکہ جب وہ پراسٹیٹیوشن چھوڑ کر، ایک دھندا ان کا ختم ہوتا ہے، پیسہ ختم ہوتا ہے ان کا، تو وہ خدا کی طرف آ جاتے ہیں، نیکی کی زندگی، راست بازی کی زندگی، وہ کمائی والے سلسلے ختم ہوتے ہیں. تو شروع میں گروؤں کی طرف سے بھی مجھے تکلیف آئی کہ یہ تم نے کون سا کام شروع کر دیا ہے، ہمارے روزگار پہ، ہمارے پیٹ پہ لات مار رہی ہو. دیر واز سو مچ پرسیکیوشن جو کہ بہت مختلف اینگل سے مجھے فیس کرنا پڑی. لیکن شکر ہے کہ اب لوگ تسلیم کرنے لگے ہیں. پاسٹر ہمیں یہ بتائیے گا، جس طرح سے آپ نے کہا کہ جب آپ نے ٹرانس کے حوالے سے جو ہے پریچ بھی شروع کی اور ان کا جو ہے یہاں پہ ماس بھی کرتی ہیں، تو اس حوالے سے آپ نے بتایا کہ گروؤں کی طرف سے بھی آپ کو جو ہے وہ ظاہر باتیں سننی پڑی. تو صرف پروسٹیٹیوٹ جو ہے اس سے نکال کے آپ جب ان کو یہاں عبادات میں لائیں، تو پھر ان کے لیے کوئی ایسی چیز یا کوئی ایسا کام آپ نے شروع کیا ہے کہ مستقبل میں یہ نہ تو پروسٹیٹیوٹ کی طرف جائیں، نہ بھیک مانگنے کی طرف جائیں؟ تو پھر کچھ ایسا آپ نے ان کے لیے کوئی ایسی چیز انیشیٹو لیا ہے یا کچھ شروع کیا ہے؟ دیکھیں یہ جو خواجہ سرا ہیں یہ رانگ ڈوئنگز میں ہوتے ہیں نا، جس میں پراسٹیٹیوشن ہے، پھر جیب کاٹنا ہے، چوری ہے، یہ سارے کام، کیونکہ انہیں اپنی سروائیول تو کرنا ہے. ظاہر ہے. تو اب جب یہ خدا کی طرف آ جاتے ہیں تو یقیناً پھر ان کی آمدنی ختم ہو جاتی ہے، ان کے لیے بہت سے مسائل آتے ہیں. اور میں کیونکہ یہ
ذاتی میرا انیشیٹو ہے، یہ چرچ کا انیشیٹو نہیں، چرچ اس کو نہیں سپورٹ کرتا. میں نے اپنے جو ماڈریٹرز ہیں، بشپس ہیں، ان سے بات کی، وہ ابھی تک اس کو وہ کہتے ہیں بیک لیش کون برداشت کرے گا. دے آر ناٹ ریڈی کہ ایک چرچ کے امبریلا کے نیچے اس کو لے آئیں. تو میں محدود وسائل سے جو کر سکتی ہوں، کسی کو سلائی شروع کرواتی ہوں، کسی کو بیوٹیشین کا شروع کرواتی ہوں. زیادہ تر پھر یہی ہے کہ کسی کو گھر میں کسی کے جاب دلوا دی. تو کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ان کو امپاور کیا جائے اور یہ ان کاموں سے ہٹیں. تو ان کا کچھ نہ کچھ شیلٹر بھی ان کا شروع کیا ہے، جو بالکل ہی ایک دم بالکل روڈ پہ آ جاتے ہیں. پھر کچھ عرصہ کے لیے کوئی 1 سال رہتا ہے، کوئی 1.5 سال رہتا ہے، کوئی 2 سال رہتا ہے، یا کوئی بیمار ہو جاتا ہے، ہارٹ کا پرابلم ہو گیا ہے یا کوئی زخمی ہو گیا ہے، کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس شیلٹر میں پھر ہم کچھ دن ان کو رکھتے ہیں. تو روزگار کا ضرور کچھ نہ کچھ ہم ان کو کوشش کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جو ان کا ایریا آف انٹرسٹ ہوتا ہے، تو اس میں پھر میں ان کو انکریج کرتی ہوں کہ آپ بائکیاں چلانا شروع کر دیں، آپ کچھ بیچنا شروع کر دیں، آپ بیوٹیشین کا کام شروع کر دیں. تو شکر ہے کہ پھر یہ اپنا جو وے آف لیونگ ہے اس کو بھی چینج کرتے ہیں، اور ارننگ کے لیے بھی وہ پھر مختلف طرح کی تگ و دو کرتے ہیں. پاشا غزالہ، ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو ہے اپنے ساتھیوں کی مدد سے کئی جو ہے تبدیلی مذاہب کے جو ہیں وہ کیسز جیتے ہیں. تو اس میں ایک تو یہ بتائیے گا کہ وہ کیس کتنے ہیں، دوسرا وہ جو ان بچیوں کی جو عمریں تھیں وہ کیا تھیں؟ دیکھیے، یہ جو بچیاں فورس میریجز اور انڈر ایج میریجز اور فورس کنورشن کا شکار ہوتی ہیں، کوئی 13 بچیاں تو ہم ریسکیو کر چکے ہیں، اور عمر وہی ہوتی ہے کسی کی 11 سال. ابھی جو ایک اور بچی کا بھی کیس چل رہا ہے، وہ ریکور نہیں ہوئی، وہ 11 سال کی بچی، اینجل اس کا نام ہے، ابھی کیس چل رہا ہے. کوئی 12 سال کی، کوئی 13 سال کی، کوئی 14 سال کی، یہ سب انڈر ایج بچیاں ہوتی ہیں. تو بڑی تگ و دو کے بعد، بڑی جد و جہد کے بعد، کیونکہ قوانین تو بنا دیے ہوئے ہیں سندھ گورنمنٹ نے بھی اور پاکستان نے بھی. سندھ کا خاص طور پر میریج ریسٹرینٹ ایکٹ 2013، اس کے تحت مقدمہ تو درج ہو جاتا ہے، لیکن اس کے پہ عمل نہیں ہوتا نا. اگر موسٹلی تو ان بچیوں کے کاغذات ہوتے نہیں ہیں، اور اگر کہیں کاغذات ہوں بھی، نادرہ کے کاغذات بھی ہوں، تو کیونکہ دوسری طرف آ جاتا ہے قبول اسلام کا سرٹیفکیٹ جس میں بچی کی عمر 19 سال لکھی ہوتی ہے، پھر میرج کا سرٹیفکیٹ 19 سال عمر لکھی ہوتی ہے، تو پھر کورٹ وہ نادرہ کے ڈاکومنٹس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے. اچھا، بچی بھی پھر یہی کہہ رہی ہوتی ہے میں تو 19 سال کی ہوں. تو پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہڈیوں کا ٹیسٹ کرواتے ہیں ایج کے تعین کے لیے، عمر کے تعین کے لیے. تو جب وہاں سے عمر کا تعین ہوتا ہے، پھر یہ بچی والدین کے حوالے کی جاتی ہے. تو تکلیف ہے بہت زیادہ، لیکن شکر ہے کہ بچیاں ریکور ہو رہی ہیں اور واپس اپنے ایمان میں بھی کھڑی ہو رہی ہیں، اپنی تعلیم میں بھی کھڑی ہو رہی ہیں، اور معاشرتی طور پر بھی مضبوط ہو رہی ہیں. جی، آپ نے یہ بچیوں کی تعداد بتائی 13 بچیاں، تو ابھی یہ جو بچیاں کہاں ہیں اور کس حالت میں ہیں؟ ان کا ایک شیلٹر میں نے شروع کیا ہے جو کہ پرائیویٹلی ہے، کیونکہ جب کورٹ ان کو لیتی ہے تو وہ گورنمنٹ کے شیلٹر میں ڈال دیتی ہے. اچھا، گورنمنٹ کا شیلٹر پھر ظاہر ہے وہ سب مسلم ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، وہاں جو خواتین بھی ہوتی ہیں وہ کوئی پڑھی لکھی تو نہیں ہوتی، وہ 70 خواتین ہیں یا 50 ہیں یا 100 ہیں، وہ بھی سب مسلمان ہوتی ہے. اور اس میں ایک 12-13 سال کی، 11 سال کی بچی جو پہلے ہی ٹراماٹائز ہے، جس کو ریپ کیا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، اب وہ بچی پھر ایک ایسے ماحول میں چلی جاتی جہاں پر خواتین اس کو کہتی نہیں تم تو مسلمان ہو، شادی تو ایک ہی دفعہ ہوئی ہے، اور پھر اس کو وہاں پر بھی آزادی نہیں ملتی. تو اس وجہ سے میں نے پرائیویٹلی یہ جب بچیاں ریکور ہوتی ہیں تو ان کو ظاہر ہے ان لوگوں سے بھی بچانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایک شیلٹر شروع کیا ہے جو کہ میں چلاتی ہوں. میری بیٹی وہاں کی انچارج ہے اس شیلٹر کی، اور ساتھی ہیں ہمارے. وہاں پر ان بچیوں کو اس ٹراما سے نکالنے کے لیے ہیلنگ کی کاؤنسلنگ دی جاتی ہے، پھر ان کی ایجوکیشن، پھر ان کو
म्यूज़िक सिखाया जाता है, इनको स्कूल भेजा जाता है, इनको लैंग्वेज कोर्सेज, बाइक राइडिंग, ये सारी चीज़ें, ताकि ये उस फेज़ से निकल कर दोबारा एक नॉर्मल, और ना सिर्फ नॉर्मल बल्कि एक ताकतवर आवाज़ के तौर पर और एक ताकतवर शख्सियत के तौर पर सामने आए। तो ये मैंने उनका शेल्टर शुरू किया है, वहाँ बच्चियाँ वहाँ पर होती हैं। गज़ाला साहिबा, क्या हम उन बच्चियों से मिल सकते हैं? हम उनसे मिलना चाहेंगे, उनसे बात करना चाहेंगे। बिल्कुल आप मिल सकती हैं, ज़रूर मिलें उनसे। और अनफॉर्चुनेट है, जो रात भी, कल एक रात को भी बदीन से एक बच्ची आई है जो कि रात 2 बजे हमारे पास पहुँचे हैं। 9 माह की तवील जद्दोजहद के बाद कल वो अच्छा, वो कोर्ट ऑर्डर्स होने के बावजूद पुलिस ने नहीं रिकवर किया, वो ख़ुद वहाँ से भागी है। उसको मारा गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और वो भाग के फिर वालिदैन से उसने रब्ता किया, वालिदैन लेके वहाँ से फिर वो यहाँ आए हैं। वो बच्ची भी यहाँ पर है। तो ये बच्चियाँ जो हैं बहुत तकलीफ़, क्योंकि छोटी उम्र में उनसे उनके दोस्त छीने जाते हैं, उनकी पहचान छीनी जाती है, उनकी लाइक मल्टीपल टाइम्स उनको रेप किया जाता है, उनके वालिदैन छीने जाते हैं, उनकी ज़ुबान छीनी जाती है, उनकी रूहानी जो मजहबी शनाख्त वो छीनी जाती है। तो बहुत तकलीफ़ से गुज़रती हैं बच्चियाँ। बिल्कुल आप उनको विज़िट करें, उनसे पूछें कि अब वो कैसा महसूस करती हैं और क्या करना चाहिए, क्योंकि ये बताने का आज यकीनन आपका इस प्रोग्राम को करने का मकसद यही है कि माशरे के अंदर बेहतरी पैदा की जाए, माशरे की सोच के अंदर तब्दीली लाई जाए, ताकि जहाँ के भी छोटी बच्चियाँ इस जुल्म का शिकार होती हैं तो बहुत से लोग इनकी मदद के लिए खड़े हो जाएं। नाज़रीन, हिन प्रोग्राम सां गॾु असीं तव्हां खां इजाज़त वठंदासीं। आईंदा हफ़्ते हिकु नए अनटोल्ड स्टोरीज़ सां गॾु तव्हां वटि वरी हाज़िर थींदासीं।